الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. محترم بھائیوں، عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ماہ مبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا مہینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ کی زیادہ معتبر روایات سے یہ ہے کہ 9 تاریخ کو آپ 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے اور 12 ربیع الاول کو آپ وفات دیے گئے، اور اس میں اختلاف ہے، اور وہ اختلاف اس لیے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی ایسی شرعی چیز نہیں ہے کہ جو پرٹیکولر تاریخ اس کی بتا دی جاتی. اگر کوئی شرعی مسئلہ ہوتا، دین کا مسئلہ ہوتا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی زندگی میں بتلا دیتے تھے، یا صحابہ بتاتے تھے، یا محدثین بتاتے تھے، یا ائمہ اعظام بتاتے تھے. تو کسی نے نہیں بتایا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کا جاننا مسلمان کے لیے ضروری ہے. اسی لیے اختلاف ہے، کوئی کہتے ہیں 2 ربیع الاول، کوئی کہتے ہیں 8 ربیع الاول، کوئی کہتے ہیں 9 ربیع الاول، کوئی کہتے ہیں 10 ربیع الاول، کوئی کہتے ہیں 12 ربیع الاول. اس میں اتنا زیادہ اختلاف اسی لیے ہے، کوئی کہتے ہیں 22 ربیع الاول. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں تفصیل کے ساتھ اس کو بیان کیا ہے. اس کی وجہ یہی معلوم ہوتی ہے کہ
اسلام کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جو تاریخ پرٹیکولر معلوم ہو اور اس کے اندر کوئی کام کیا جائے۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لانے سے پہلے، اس کو جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ جاہلیت کا زمانہ کیسا زمانہ تھا، انتہائی ظلم و ستم کا زمانہ تھا۔ عقائد کے بارے میں لے لیجئے کہ 360 بت کعبۃ اللہ کے اندر تھے، کہ روزانہ ایک نئے معبود کی پرستش کی جاتی تھی، عبادت کی جاتی تھی، اور اخلاقی اتنی بے راہ روی تھی کہ ان کے اندر گیمبلنگ اور بدکاری اور فحاشی اور شراب نوشی اور لوٹ مار، غارت گری، بہرحال کون سی برائی نہیں تھی جو ان کے اندر نہیں تھی۔ اگر تفصیل کے ساتھ بیان کیا جائے تو ٹائم ہی نہیں کہ کیا لڑکیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا تھا، زندہ دفن کر دیا جاتا تھا ان کو زمین میں۔ ایک صحابی اپنی بیٹی کا واقعہ بیان کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ زندہ میری بچی کو، میں جب بڑے ہونے کے بعد مجھے بتایا گیا کہ یہ تمہاری بیٹی ہے، کہیں چھپا کر رکھیے تھے کسی رشتہ دار کے پاس، تو میں کس طریقے سے زندہ بچی کو خبر میں ڈال کر میں مٹی ڈالنے لگا تو چیخنے لگی، بابا بابا آپ مجھے کیوں یہاں پہ ڈالتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ گئے۔ جو لوگ سن رہے تھے صحابہ، وہ سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یعنی اس قدر ظلم، جانوروں سے زیادہ ظلم و ستم کیا جاتا تھا عورتوں پر، لڑکیوں پر۔ اور اسی طریقے سے ہر جگہ بے راہ روی اور ظلم و ستم ایک عام چیز بن چکی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں بھیجا، مبعوث فرمایا، آپ کی ولادت باسعادت ہوئی اور آپ 25 سال کے ہوئے، 25 ایئرس کے ہوئے تو پھر آپ کی شادی ہوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، جو آپ سے شادی سے پہلے 2 مرتبہ ویڈو ہو چکی تھی، بیوہ ہو چکی تھی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بیوہ خاتون سے، ان کے کیریکٹر کی وجہ سے، اچھی سیرت اور کردار کی وجہ سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے رشتے کو قبول کیا، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھی سیرت اور کیریکٹر سے ایسی متاثر ہوئی کہ وہ مالدار خاتون تھی اور معزز خاتون تھی، عزت والی، اور کئی لوگ ان سے شادی کے آفر کر چکے تھے، آفر دے چکے تھے، لیکن خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا رشتہ بھیجائیں، اس لیے کہ آپ کی دیانتداری سے اور آپ کی اچھے کیریکٹر اور اخلاق سے بہت زیادہ وہ متاثر تھی۔ بہرحال آپ کی شادی ہوئی، اور اس وقت آپ کے سگے چچا ابو طالب، وہ آپ کا خطبہ نکاح پڑھے، اور اس وقت انہوں نے جو خطاب کیا، جو تقریر کی، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو نوجوان ہیں، یہ جو بھتیجا ہے میرا محمد بن عبداللہ، اگر اس کو اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور سارے جزیرت العرب میں جتنے لوگ ہیں ان سب کو پلڑے ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو تب بھی میرے بیٹے کا، میرے بھتیجے کا جو پلڑا ہوگا وہ بھاری ہوگا، اس لیے کہ یہ بہت ہی اچھے کیریکٹر اور کردار کا نوجوان ہے۔ تو اندازہ فرمائیے، ابھی نبی نہیں بنائے گئے آپ، 25 سال کی عمر میں یہ تاثر تھا عرب کے لوگوں کا اور آپ کے چچا کا۔ اور جب 40 سال میں آپ نبی بنائے گئے تو اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر سے عرب کا بچہ بچہ واقف تھا کہ کیسے ہانیسٹی ہیں
اور کیسے آپ یعنی دیانتدار ہیں کیسے؟ تو ایک مرتبہ آپ ایسا کیا، عرب کا جو طریقہ تھا کوئی خاص اناؤنسمنٹ ہوتا تو لوگوں کو بلایا جاتا اور ایک اونچی جگہ کھڑے ہو جاتے لوگ، تو وہ زمانے میں صفا پہاڑی جو تھی وہ بلند پہاڑی تھی اور ہر ایک ان کو دیکھ سکتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر کھڑے ہو گئے پہاڑی کے اوپر، وہ ٹیلے کے اوپر صفا کی اور لوگوں کو اعلان کیے، تو سارے لوگ آ گئے کہ کوئی خاص اناؤنسمنٹ ہونے والا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کو خطاب کر کے جو جمع ہو گئے تھے کہ بھائی تم مجھے پہچانتے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں ہمیں پہچانتے ہیں تمہیں، ہم آپ کو محمد بن عبداللہ کہا جاتا ہے۔ آپ نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں کبھی کوئی غلط بات کیا ہوں؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، آپ کے کیریکٹر پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، آپ بالکل ہانیسٹی ہیں، آپ بالکل سچے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اگزامپل دی، آپ نے فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں کہ پیچھے سے ایک لشکر آنے آ رہا ہے جو ابھی آپ پر چڑھائی کرے گا، حملہ کرے گا مکے والوں پر، تو کیا تم یقین کرو گے؟ لوگوں نے کہا کہ بے شک ہم یقین کریں گے، اس لیے کہ ہم کوئی غلط بات آپ سے نہیں سنے، ہم بالکل آپ کی بات کا یقین کریں گے۔ چونکہ آپ اونچی جگہ کھڑے ہوئے تھے، لوگوں کو نظر نہیں آتی تھی وہ جگہ پیچھے کیا ہے، آپ نے وہ مثال دے کر بھی آپ نے بتا دیا، لوگوں نے سب بے ایک زبان کہا کہ ہاں ہاں ہم آپ کی بات کا یقین کریں گے، اس لیے کہ کبھی آپ نے غلط بات کہی ہی نہیں زندگی میں، 40 سال کا اپنا کیریکٹر، اپنی زندگی آپ نے لوگوں کے سامنے رکھ دی۔ اور اس کے بعد کہا کہ لوگوں جب مجھے صادق اور امین مانتے ہو تو ایک بات سنو، اگر تم فلاح چاہتے ہو اس دنیا میں اور آخرت میں تو کیا کرو؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم۔ لوگوں تم لا الہ الا اللہ کہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو تم کیا ہو جاؤ گے؟ عرب اور عجم کے مالک ہو جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے اس دنیا میں اور آخرت میں۔ تو لوگوں نے کیا جواب دیا، کیا ریئیکشن تھا؟ کہ آپ کا سگا چچا جو آپ سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا ابو لہب، اور جو آپ کی پیدائش پر اپنی لونڈی صوبیا کو آزاد کر دیا تھا، وہ آ کر جب خوشخبری دی کہ تمہارے ہاں بھتیجا ہوا ہے، تو اس نے کہا کہ تو آزاد ہے، اتنی خوشی کا اظہار کیا۔ اس نے کیا کیا؟ تبن لک علی حاضہ جماعتنا، نعوذ باللہ، کیا کہا؟ تیری خرابی ہو کیا، اس لیے تو نے جمع کر کے ہمارا ٹائم ویسٹ کیا یہاں پر یہ بات بتانے کے لیے کہ لا الہ الا اللہ کہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ایسی بات کہنے ہمارا ٹائم ویسٹ کیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے جواب میں سورہ ابی لہب نازل فرمائی، تبت یدا ابی لہب و تب، خرابی ہو ابو لہب کے اور اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، سیصلہ نارن ذات لہب، و امراته حمالۃ الحطب، فی جیدھا حبل من مسد۔ وہ اور اس کی بیوی دونوں تباہ ہو اور جہنم کی آگ کی رسی ہو ان کے گلے میں، ایسی مذمت قیامت تک کے لیے مذمت کی جائے گی اور پڑھی جائے گی۔ وہ ابو لہب جو آپ کی پیدائش پر اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا، لیکن جب آپ نے توحید کی بات کی، ایک اللہ کی بات کی، تو ٹھکرا کر چلے گیا، اور ایسے ہی سارے لوگ۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس سے یہ معلوم ہوا کہ محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے
ابو طالب کو، ابو لہب کو اور دوسرے مکے کے کافروں کو، مشرکین کو آپ سے محبت تھی، عقیدت تھی، لیکن محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے آپ سے عداوت تھی، دشمنی تھی، بغض تھا، حسد تھا، کینہ تھا اور کپٹ تھا۔ محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے سب آپ کو مانتے تھے، بہت نیک آدمی، شریف آدمی، لیکن محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے ماننے والے بہت کم تھے، اکا دکا گنے چنے انگلیوں پر تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ آپ کی پیدائش پر خوشی منانے والے ان کی مذمت میں اللہ نے ایک سورت ہی نازل فرما دی، سورہ لہب۔ تو اصل چیز کیا ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے کون آپ کو قبول کرتا ہے۔ وہ قبول کرنے والے کون تھے؟ حضرت بلال حبشی، ایتھوپیا کے، کالے، رنگ الگ، ملک الگ، پردیسی، اور ان کو خانہ کعبہ میں طواف کرنے کی، داخلے کی اجازت نہیں تھی۔ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ یہ تو حبشے کا ہے، کالا کلوٹا ہے، اور یہ ہمارے ساتھ طواف کرے گا، اللہ کے گھر میں آئے گا، وہ نہیں آ سکتا۔ بالکل جیسے برادری ازم آج ہمارے اندر ہے کہ وہ برادری کا بڑا، وہ برادری کا بڑا، وہ برادری کا چھوٹا، وہ برادری کا چھوٹا، ہم نے جیسے بنا لیے ہیں سب چیزیں، اسلام میں تو نہیں۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ نے فرمایا کہ ہم تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، ساروں کو ہم نے ایک آدم اور حوا سے پیدا کیا ہے، اور مختلف ٹرائبس اور قبائل اس لیے بنایا ہے تاکہ ایک دوسرے کا انٹروڈکشن ہو سکے، تعارف ہو سکے۔ لیکن اللہ کے پاس کون ہے عزت والا، آنریبل، جو اللہ سے زیادہ ڈرتا ہو، زیادہ متقی ہو؟ تو اندازہ فرمائیے کہ محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے کس نے قبول کیا؟ بلال حبشی نے قبول کیا، اور یاسر کے خاندان والوں نے قبول کیا۔ یاسر دنیاوی اسٹیٹس کے اعتبار سے وہ مسلمان ہو گئے تھے اور ان کو تکلیف دیا کرتے تھے، ان کو بوریے میں باندھ کر نیچے سے آگ کا دھواں دیا جاتا تھا، اور ان کے بیٹے عمار، ان کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا تھا، اور ان کی ماں اور یاسر کی بیوی حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا اتنی تکلیفیں دیتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی ہیلپ کرنے کے پوزیشن میں نہیں تھے۔ ابتدائی زمانہ تھا، قسم پرسی کا عالم تھا، مسلمان بہت ہی کمزور تھے، آپ ان کو دیکھ کر وہاں سے گزر جاتے لیکن کوئی ان کی مدد نہیں کر سکتے، صرف یہ آپ فرماتے، صبرن یا آل یاسر موعدکم الجنہ، اے آل یاسر، اے یاسر کی فیملی، صبر کرو کیونکہ تمہارا ٹھکانہ کیا ہے؟ جنت ہے۔ یہ خوشخبری دے کر آپ وہاں سے گزر جاتے۔ اور سب سے پہلے اسلام میں شہیدہ کون ہے؟ یہی یاسر کی بیوی اور عمار کی والدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بدبخت ابو جہل نے ایسا نیزہ مارا سامنے، نازک جگہ، کہ وہیں پر وہ شہید ہو گئی۔ اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والا کوئی مرد نہیں تھا، کوئی بزرگ نہیں تھا، کوئی بچہ نہیں تھا، بلکہ عورت تھی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سب سے پہلے جام شہادت نوش کرنے والی یہ خاتون تھی۔ تو یہ محمد رسول اللہ کو یہ ماننے والے تھے، اور دنیاوی اعتبار سے وہ سمجھو کہ ان کے اسٹیٹس کچھ بھی نہیں تھے۔ جیسے ایک زمانے میں جنوبی افریقہ میں نیلسن منڈیلا سے پہلے کیا تھی، کالوں کا الگ محلہ، گوروں کا الگ محلہ، کالوں کے الگ اسکول، گوروں کے الگ اسکول، کالوں کے الگ ہوٹل، کوئی گوروں کے ہوٹل میں کوئی کالا جانے سکتا، ان کی بسوں میں کوئی بیٹھ نہیں سکتا، اتنا چھوت ان کے اندر پایا جاتا تھا، اور اگر کوئی غلطی سے چلا جائے تو بڑی ذلت کے ساتھ اس کو نکالا جاتا،
جیسے نجس جانور کو نکالا جاتا ہے. چچا غالب نے جیسے کہا نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے تھے لیکن بڑی بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. اس طریقے سے اس کو دھتکار دیا جاتا. اور ہندوستان میں آج بھی ہے، 21ویں صدی میں آج بھی یہ طریقہ ہے کہ ہریجن الگ برہمن الگ، اور اگر کوئی برہمن اونچی ذات والے کو ٹچ کر دیے ان کے حساب سے تو اس وقت تک اسے سکون نہیں آتا جب تک کہ وہ نہ لے، پاک نہ ہو جائے. آج بھی یہ سمجھا جاتا ہے اور ان کے ساتھ بدترین یہ سلوک کیا جاتا ہے ہریجنوں کے ساتھ. ایک راجا کا واقعہ آتا ہے کہ پہلے زمانے میں ایک راجا تھا اور وہ ایسے ہی گیا سیر و سپاٹے کے لیے، تیرنے کا شوق ہو گیا تو ڈوب رہا تھا وہاں پر، کوئی آدمی نہیں تھا. تو بیچارہ ایک ہریجنی تھا، وہ کہا کہ ہمارا مہاراجا ڈوب رہا ہے. وہ فوری اپنی جان کو جوکھم میں ڈال کر اس کو باہر نکالا. باہر نکالنے کے بعد وہ لوگوں نے کہا کہ یہ تو ہریجن تم نے نکالا ہے، ارے ارے بڑا پاپ ہو گیا، ہریجن ہاتھ لگا کر اس کو نکالا. یہ نہیں کہا اس نے کہ میں مر رہا تھا، مجھ پر احسان کیا، نہیں، اس کو بولے قتل کر دو اس کو، کیسے مجھے ہاتھ لگایا ہو. نعوذ باللہ من ذالک. یہ وہ زمانہ آج بھی ہے ہندوستان کے اندر. تو اندازہ فرمائیے کہ یہ انسانوں کی تفریق کس نے بنائی؟ ہم نے بنائی، کلر کے اوپر، زبان کے اوپر، علاقے کے اوپر، کلچر کے اوپر. ظاہر بات ہے کہ یہ جہالت کی چیزیں ہیں. اور جو محمد رسول اللہ کو مانتے رہے ان کی زندگیاں کیسے گزری؟ آپ نے ایک چھوڑی مثال دیکھ لی، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کی یہ شاہی زندگی تھی، اگر ایک نیا کپڑا پہن لیتے تو دوبارہ پھر وہ کپڑا نہیں پہنتے تھے، ہر بار نیا کپڑا پہنتے تھے. ایسی زندگی گزارتے تھے مکے کے اندر وہ، اور اتنا بھاری پرفیوم اور عطر لگاتے تھے کہ جس راستے سے گزر جاتے تھے بعد میں آنے والے کہتے کہ اوہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں سے مصعب بن عمیر گزرے ہیں، اتنی خوشبو. لیکن جب اسلام قبول کر لیے تو ان کی ماں نے کہا بیٹے میں جب تک دھوپ سے نہیں ہٹوں گی باہر جب تک کہ تم اسلام نہ قبول کر لو. اور عرب کی دھوپ کا تو آپ کو معلوم ہے، عمرے اور حج کو جانتے ہیں کیسی دھوپ ہے وہاں پر. تو بیٹے نے کہا کہ ماں اپنی جان کو ضائع مت کرو، اگر تم ایک نہیں بلکہ سو مائیں بھی ہو، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دین اسلام پر قربان کرنے تیار ہوں، مگر میں دین سے نہیں ہٹوں گا. جب یقین ہو گیا ماں کو کہ میری ہڑتال سے، احتجاج سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ کپڑے کس کے ہیں جو پہنے ہوئے ہیں، یہ سب نکالو، اور ایک توال کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا دے دی کپڑا، اور وہ باندھ کر مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر پریشان ہوئے، کہا کیا ہے؟ کہا کہ میری ماں گھر سے نکال دی اس جرم میں کہ میں اسلام کو نہیں چھوڑ سکتا. آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، چونکہ آپ وہ زمانہ دیکھے تھے مصعب کا جب شاہانہ لباس کر و فر کے ساتھ آپ زندگی گزارتے تھے، اور جب یہ عالم میں دیکھے کہ ایک کپڑا، دھوتی، ایک تہبند، ایک لنگی باندھے ہوئے آپ آ رہے ہیں، آپ رو دیا. اور جب مدینے کے لوگ آئے اور کہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کوئی دائی اور مبلغ چاہیے تاکہ مدینے میں دین کا کام کرے، تو سب سے پہلے دائی کون؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر انتخاب مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تھی. آپ نے فرمایا کہ ان کو لے جاؤ، اور وہ لوگ پھر مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو لے کر گئے مدینے میں، اور وہ جا کر گراؤنڈ بنائے اور دین کا کام کیے، تبلیغ کا کام کیے، دعوت کا کام کیے، توحید کا کام کیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت فرمانے سے پہلے گراؤنڈ بن گیا تھا اور لوگ اسلام قبول کرنے تیار. یہ کم عمری میں نوجوان، یہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جنگ احد میں آپ شہید ہو جاتے ہیں، اور جب شہید ہو جاتے ہیں تو شہداء کی اتنی تعداد تھی
کہ کفن کا کپڑا ان کے لیے برابر نہیں تھا. کئے کئے شہداء کو ایک ہی قبر میں ڈال کر کپڑا ان کو اوپر ڈال دیا جاتا تھا. بہت شارٹیج تھا کپڑے کا, غربت اور افلاس کا زمانہ تھا. جب جنگ کے بعد مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھے کہ ان کے ساتھ یہی معاملہ ہے کہ ان کو جو کپڑا دیا جا رہا ہے کفن میں اتنا ہے کہ اگر سر کے اوپر کھینچتے ہیں تو پیر ننگے ہو جاتے ہیں, اگر پیروں کو کھینچا جاتا ہے تو سر برہنا ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, آپ تشریف لائے قبر کے پاس اور آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے, اس لیے کہ وہ زمانہ دیکھ چکے تھے جو اسلام سے پہلے, اور اب اس قسم و پرسی کے عالم میں کہ کفن بھی آپ کو برابر نہیں. آپ رو دیے اور آپ نے فرمایا کہ سر کے اوپر کپڑا کھینچ دو, اور پیروں کے اوپر عرب کی مکے کی ایک گھاس تھی اسخر جس کو کہا جاتا تھا, وہ گھاس پیروں پر ڈال دو, اس عالم میں آپ کی تدفین ہوئی. تو بہرحال یہ وہ تھے جو محمد رسول اللہ کو ماننے والے تھے. محمد بن عبداللہ کو ماننے والے بہت تھے لیکن محمد رسول اللہ کو ماننے والے بالکل کم لوگ تھے. تو بہرحال عرض یہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ماہ چونکہ آپ کی ولادت کا مہینہ ہے, تو اصل کام ہمیں یہ کرنا ہے کہ آپ جو دین پھیلائے ہیں, آپ جو میسج لائے ہیں, اور اللہ نے فرمایا سورہ انبیاء کی 107 نمبر کی آیت میں 107 کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, کہ آپ کی تشریف آوری دونوں جہاں کے لیے رحمت ہے. اور سورہ آل عمران کی 31 آیت میں کہا گیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم, کہ لوگوں اگر اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو, اور اللہ تم سے خوش ہوگا, تمہارے گناہ کو معاف فرما دے گا, کیونکہ اللہ مغفرت فرمانے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو میرے بھائیوں اور بزرگوں, آپ سے یہی گزارش ہے کہ آج جو کچھ وہ میلاد کے نام سے لائٹنگ کی جاتی ہے اور جشن منایا جاتا ہے, جلوس نکالا جاتا ہے, یہ نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ آپ کے نبی بنائے جانے کے بعد 23 ایئرز آپ زندگی دنیا میں رہے, یہ 23 مرتبہ ربیع الاول کا مہینہ آتے آیا لیکن کبھی آپ نے نہیں کیا. اور بخاری اٹھائیے, مسلم اٹھائیے, ترمذی اٹھائیے, ابن ماجہ اٹھائیے, نسائی اٹھائیے, موطا اٹھائیے, اور ابو داؤد اٹھائیے, مشکات اٹھائیے, بلوغ المرام اٹھائیے, ریاض الصالحین اٹھائیے, حدیث کی چھوٹی سے چھوٹی کتاب یا حدیث کی بڑی سے بڑی کتاب اٹھائیے, کسی میں بھی عید میلاد النبی کا ذکر نہیں, لیکن ہر چھوٹی اور بڑی کتاب میں آپ کو دو عیدوں کا ذکر ملے گا, عید الفطر اور عید الاضحیٰ. اگر واقعی ہماری تیسری عید ہوتی تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ امت کو نہیں بتاتے؟ اور اسی طریقے سے نہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی اپنی دور خلافت میں, نہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دن منائے, نہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ منائے, نہ علی کرم اللہ وجہ منائے, نہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ منائے, نہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ منائے, نہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ منائے, نہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ منائے, نہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ منائے, نہ اپنی کتاب غنیت الطالبین میں اس کے تعلق سے کچھ لکھے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ سراسر بدعت ہے, بدعت ہے, گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے, جیسے کہ ہر خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے کل محدثت بدع و کل بدعۃ ضلالۃ و کل ضلالۃ فی النار. ہم عربی میں قرآن خطبہ پڑھتے ہیں لیکن ہم خود نہیں سمجھتے, ہم سنتے ہیں لیکن نہیں سمجھتے کیا معنی ہے. اتنی عظیم اس کے اندر یعنی مذمت کی گئی ہے اور برائی بیان کی گئی ہے. اور یہ 7ویں صدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا کے جانے کے 700 سال کے بعد ایک ملک مظفر تھا بادشاہ, اس کے زمانے میں اس نے ڈھونگ رچایا آپ کی محبت کا اور اہل بیت کی محبت کا, اور اس کے بعد وہ یہ بدعت ایجاد کیا ایک مولوی شیخ دہیا,
اور اس کے بعد لوگ ناچنا شروع ہوئے, یہ کریں. آج بھی کیسے دیکھیے ناچتے ہیں. اسلام نے کیا ناچنے کا حکم دیا ہے؟ اور کیا یہ باہر نکالنے کا حکم دیا ہے؟ عورتوں کو باہر نکالو. اگر کہا جاتا ہے عید کی نماز کے لیے عورتوں کو لاؤ, اوہ فتنہ ہو جائے گا مسجدوں میں لانے سے, عید گاہ لانے سے. کیا یہ بازاروں میں عورتوں کو بنٹھن کے باہر نکالا جاتا ہے جلوس میں؟ ہاں تو یہ اس سے فتنہ نہیں ہوتا؟ اور یہ کیا کوئی حکم ہے اللہ کا یا رسول کا یا کسی امام کا یا کسی ولی کا؟ تو معلوم یہ ہوا کہ ساری خرافات اور بدعت ہیں. لیکن اللہ ہدایت دے ہمارے مسلمان بھائیوں کو, شیطان نے انہیں گمراہ کر رکھا ہے اور انہیں اسی شو پٹ اپ کے اندر رکھا ہے. یہ محمد بن عبداللہ سے محبت کرتے ہیں جیسے ابو لہب نے محبت کیا تھا. اب آپ کو اختیار ہے کہ آپ محمد بن عبداللہ سے ابو لہب کی طرح, ابو طالب کی طرح محبت کریں, یا پھر محمد رسول اللہ سے محبت کر کے آپ بلال اور آل یاسر اور ان صحابہ کے نقش قدم پر چلیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح فرما دیا مکے کو, تو آپ اتنا جھک گئے عاجزی سے اللہ کے سامنے کہ آپ کی پیشانی اونٹ کے کوہان پر لگنے لگی. اور جب اعلان کرنے کا وقت آیا توحید کا, تو کعبۃ اللہ کی چھت پر چڑھانا تھا. ہر اہل بیت, ہر صحابی بڑے سے بڑا یہ خواہش کر رہا ہے کہ شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کعبۃ اللہ پہ چڑھا کر اعلان کریں گے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھایا؟ وہ آدمی جس کو کعبۃ اللہ میں لوگ داخلہ منع کر دیے تھے, حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو کعبۃ اللہ کی چھت پر چڑھا کر آپ نے اعلان فرمایا توحید کا, دین کا, اور اپنی فتح کا اور وکٹوری کا. بہرحال لمبی تفصیل ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے جو گمراہ بھائی بہنیں ہیں اللہ انہیں ہدایت دے, اللہ ہمیں صراط مستقیم پر رکھے, توحید پر قائم رکھے, اور مرتے دم تک اللہ تبارک تعالی ہمیں کتاب و سنت کا دائی بنا دے. آمین ثم آمین واخر دعوانا الحمدللہ. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم احفظنا عن كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برحمتك يا ارحم الراحمين قوموا الى الصلاه يرحمكم الله. صفوفكم استووا اتدلوا تراسوا سدوا الخلل ميك دا ستيت لاين بليز كلوز دا جاب جزاكم الله خير.
الله اكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.